میرا نام کرن ویر ہے اور میرے کو یہ پتہ چلا ہے کہ کل ہمارے آئی ایف پائلٹ واپس کر دیے جائیں گے. تو پہلی بات تو یہ بہت اچھی بات ہے کہ دونوں دیشوں میں نفرت ختم ہو رہی ہے. یہ ایک طریقے کا ایک اسٹیپ ہے جو کہ پاکستان نے لیا ہے. وار نہ ہو تو بیٹر ہے, کیونکہ یہاں کی جنتا بھی پریشان ہو جائے گی, وہاں کی جنتا بھی پریشان ہو جائے گی, اور کم سے کم دونوں کے دیش کم سے کم 15 سے 20 سال پیچھے چلے جائیں گے. ڈیولپمنٹ بہت نیسیسری چیز ہے. اگر ہمیں ایک دوسرے کو کمپٹیشن میں رکھنا چاہیے تو وہ ہے اکنامک اسٹیٹس میں, ڈپلومیٹک ریلیشنس میں. میرا ماننا یہ ہے کہ وار جتنی جلدی ہو سکے خارج کر دینی چاہیے, اور جو بھی پاکستان نے کیا ہے ڈیٹ از فینٹاسٹک. آئی ریئلی کمینڈ کہ اتنے بڑے ایئر اسٹرائکس کے بعد بھی وہ ایک مطلب انہوں نے ہاتھ آگے بڑھایا تاکہ دونوں دیشوں میں رشتے اچھے ہو سکیں. انڈیا کو بھی آگے کرنا چاہیے. جنہوں نے ہمارے دیش کے لیے جان دی ہے وہ تو کبھی بھلایا نہیں جا سکتا, وہ تو کبھی بھی نہیں بھلایا جا سکتا اس چیز کا. لیکن بدلہ بھی لیں تو اس میں کہیں جانے جائیں گی. میرے حساب سے یہ ہے کہ 40 لوگ جو اٹیک ہوا ہے اس کو تو کوئی چیز جسٹیفائی کر ہی نہیں سکتی ہے. اگر کوئی چیز جسٹیفائی کر سکتی ہے تو وہ یہ ہے کہ آج کی ڈیٹ میں پاکستان ایک اسٹیپ لے کہ اندر جتنے بھی ٹیررسٹ آرگنائزیشنس وہ اگا رہے ہیں, جو بھی جنہیں بڑھا رہے ہیں, ان کو ختم کرنے کا وہ خود ذمہ اٹھائیں. یہی ہماری طرف ان کی طرف سے ایک سوری کا جسچر ہو سکتا ہے. آشوتوش چترویدی, دیکھیے پاکستان کے اوپر اتنا انٹرنیشنل پریشر پڑ رہا تھا, آپ کا جرمنی بھی کہہ چکا تھا, امریکہ بھی کہہ چکا تھا, تو یہ مان کے چلا جا رہا تھا کہ پاکستان 2-3 دن کے اندر کوئی ڈیسیجن لے گا اس پہ. اور پہلے تو اس نے براوڈو دکھانے کی کوشش کی کہ ہم اس کو پرزنر آف وار مانیں گے نہیں مانیں گے, ہم ڈیسائڈ کریں گے. بٹ باڈی لینگویج سے اور باقی انٹرنیشنل میڈیا کو فالو کرتے ہوئے یہ لگ رہا تھا کہ وہ چھوڑنے کے موڈ میں آ چکا ہے. مجھے لگتا ہے کہ جو پائلٹ کو ریلیز کیا ہے یہ اچھا اسٹیپس ہے, لیکن انڈیا کو ٹاک پہ تبھی جانا چاہیے جب پاکستان کوئی کریڈیبل ایکشن ٹیررسٹ پہ لیتا ہے. 2008 کی طرح وہ ڈھل مل والے طریقے سے یا جھوٹے طریقے سے جیسے حافظ سعید کو ہاؤس اریسٹ کر کے دکھا دیا ہم نے کر لیا, یا وہ نہیں ہونا چاہیے. کچھ ایسا سالڈ ہونا چاہیے کہ لگے کہ ہاں ایکشن میں ہوا ہے ایکشن, کیونکہ وہ ہمیشہ یہی کرتا ہے کہ پراکسیز کو تھوڑے دن کے لیے شانت رکھتا ہے پھر ایکٹیویٹ کر دیتا ہے, تو ہم لوگ بیک ٹو اسکوائر ون پھر سے جائیں گے. تو اس بار اگر ٹاک پہ جائیں تو اینڈ ٹیررزم کا پورا انشور کرنا چاہیے انڈیا کو. انیشا سنگھ, یہ ایک اچھا جیسچر ہے کہ وہ ہمارے پائلٹ کو چھوڑ رہے ہیں, بٹ جو 40 جوان شہید ہوئے ہیں یہ بھی ایک بہت بڑا مدعا ہے. تو اس کے لیے بھی ہماری سرکار کو دیکھنا چاہیے کہ وہاں کے جو آتنکوادی پل رہے ہیں ان کے خلاف وہ ایکشن لیں.